السلام علیکم معزز ویورز، میں نور راجپوت، نور رشتہ مرکز کا ایڈمن، ایک نئے رشتے کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میرا یہ کلائنٹ لاہور سے ہے، 40 سال ان کی ایج ہے، ان کی مسز بیمار ہیں، دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، ویل سیٹلڈ ہیں، ٹیکسٹائل فرم میں ملازمت ہے ان کی، اور 1 لاکھ روپے سے زیادہ ان کی سیلری ہے۔ تو ایسی خواتین جو لیٹ میرج ہیں یا ڈیورس یا ویڈو ہیں، تو جن کو رشتے کے سلسلے میں پرابلم ہو رہی ہے، ایسی خواتین مجھ سے رابطہ کریں۔ میرا رابطہ نمبر واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا ہے آپ نے، 03-88-161-6614 اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ اس نمبر کو سیو کر لیں اور واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ تو مزید اس طرح کے ویل سیٹلڈ، ایجوکیٹڈ، بہت اچھے نائس پرسنز کے رشتے میرے پاس موجود ہیں، جو دوسری شادی والے ہیں یا ڈیورس یا ویڈو ہیں۔ تو یتیم بچیوں کے رشتے، جن کے سرپرست نہیں ہوں، جن کے کمانے والا کوئی نہیں ہے، ان کا ہم فری کرواتے ہیں۔ تو کائنڈلی واٹس ایپ پہ رابطہ کیجئے اور میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجئے تاکہ آپ کو میری نیکسٹ آنے والی ویڈیو آسانی سے مل سکے۔ بہت شکریہ۔